बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तमाम कौंश कोयली प्रेस क्लब के जितने भी अहदेदार हैं उन सबको मैं वेलकम करता हूँ, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज जिस मकसद के लिए हम इकट्ठे हुए हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ हमारे डिस्ट्रिक्ट मानसरा की एक इंतहाई अहम और ये मैं समझूंगा कि तारीख़ी एक जलसे के हवाले से जो इंशाल्लाह हमारे प्राइम मिनिस्टर जनाब मोहतरम शहबाज शरीफ साहब 26 मई को मानसरा ठाकरा स्टेडियम में आ रहे हैं, उस हवाले से कुछ मैंने चंद गुजारिशात आप सब भाइयों से करने के लिए आपको ज़िम्मा दी है। अच्छा, इससे पहले भी हमने एक पूरे कौंश वैली और सदर्न वैली के हवाले से हमने तो ये जगह जगह हमारी मीटिंग्स भी हो रही हैं, पूरे डिस्ट्रिक्ट में हो रही हैं, लेकिन खुसूसन मैं अपनी वैली की बात करूँगा कि लास्ट वीक हमने इसी सिलसिले में एक यहाँ पे एक जलसा और एक मीटिंग मुनक़द करने का प्रोग्राम बनाया था, जिसमें कि हमने जो हमारा हालिया जो लोकल बॉडी इलेक्शन जो गुजरे 31 मार्च को, बुनियादी तौर पे हमने उसमें लोगों का शुक्रिया अदा करना था कि जितना जज्बे खुलूस और मोहब्बत से 31 मार्च को हमारे कौंश वैली के लोगों ने कितनी मोहब्बत का इजहार करके और 31 मार्च को हमारे पाकिस्तान मुस्लिम लीग के जो कैंडिडेट थे जनाब सरदार शाह खान साहब, उसको यहाँ से कामयाब करवा के और सरदार साहब की कमांड में एक बड़ा ज़बरदस्त उन्होंने अपने जोश और जज्बे और अकीदत का इजहार करके उसको तहसील मेयर मुकर्रर किए। मैं इंतहाई मशकूर हूँ कि जितने भी हमारे यहाँ कौंश वैली के लोग हैं और खुसूसन यूनियन कौंसल क्षेत्र प्लेन वालों का मैं दिल से मैं उनका इंतहाई मशकूर हूँ कि उन्होंने हमारे साथ यकीन करें बड़ा इज़्ज़त और एहतराम वाला मामला करके हमें इस कामयाबी से हमकनार किया। लेकिन साथ साथ में उसका ये भी था कि हम 26 के जलसे के लिए भी हमने उनको फिर लोगों को भी बताना था, इसीलिए हमने 14 मई को यहाँ पे एक प्रोग्राम रखा था। हालांकि 13 मई को पीटीआई वालों ने यहाँ अपने इफ्तिताह के लिए वो बुला लिया था लोगों को। चाहिए तो ये था कि वो ये काम न करते, क्योंकि ये तो फेडरल गवर्नमेंट का काम था। और ये भी बार बार मैं इस बात पे मैं इनको कह चुका हूँ कि ये देखें, ग्रिड स्टेशन के अंदर जितनी भी इंस्टॉलेशन होती हैं, जितनी भी तनसीबात होती हैं, वो किसी के फंड से नहीं होती और वो खालिसतन उनका डिपार्टमेंटल एक होती है, उनकी फंडिंग होती है, वो अपने डिपार्टमेंट के उससे करते हैं। क्योंकि ये जो हमारा वापडा है ये एक सर्विस इंडस्ट्री है, इसको कहते हैं, ये सर्विस प्रोवाइडर हैं, ये लोगों को सहूलियात मुहैया करते हैं, उसके अगेंस्ट लोगों को वो देते हैं। तो इसलिए वहाँ पे जो इन्होंने वो पहले वो किया, हमने यकीन करें 13 मई को इन्होंने जो वो किया, हमने अपने एक एक वर्कर तक ये बात पहुँचाई थी कि आप उनको अगर आ रहे हैं तो आने दें, अपना वो जो कोई इवेंट करना चाहते हैं करें, हमने कोई उस पर रखरअंदाजी नहीं की। लेकिन 14 मई को यहाँ पे जनाब आज़म खान साहब और सालिम खान साहब ने यहाँ के सुबह सुबह हमारा ये प्रोग्राम ख़राब करने की कोशिश की, लेकिन आफरीन है मेरे 76 और पूरे कौंश वैली के लोगों का, मैं उनका जितना भी शुक्रिया अदा करूँगा। मैं खुसूसन पीटीआई और हमारे जो मुखालिफिन हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ कि उन्होंने जितना आज़म और उसको सिरे से उसको यानी कि जवाब दिए और उसको उनका खान साहब जो हमने कल करना था हमने कर लिए। आज यहाँ पे सरदार मोहम्मद यूसुफ साहब, कैप्टन सफदर साहब, रियाज शाह साहब के पास आ रहे हैं। आप ये भी इवेंट 1-2 घंटे के लिए ख़राब करके चले जाएंगे, लेकिन कल को हमारा यहाँ पे गुजर बसर है, हमारे एक दूसरे के साथ हमेशा दिए, हमारे एक दूसरे के साथ बड़ा इज़्ज़त और एहतराम का रिश्ता है। और मैं आप लोगों के कौंश वैली प्रेस क्लब की तरफ से मैं पूरे कौंश वैली और खुसूसन छतर प्लेन वाले
میرے سیاسی مخالفین کو میں سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے ان کا ساتھ نہیں دیا، سوائے 6 یا 8 بندوں کے جو کہ ان کی ویڈیوز میں نظر آ رہے ہیں، اور میں سمجھ رہا ہوں کہ ان کی کیا مجبوریاں تھیں، وہ بھی ان کے ساتھ وہاں پہ کھڑے تھے، لیکن مجھے میرے ساتھ وہ بھی اس میں تھے، انہوں نے پھر مجھ سے بھی معذرت کی ہے۔ آپ یقین کریں کہ ان پی ٹی آئی والوں میں سے اکثر لوگوں نے میرے ساتھ رابطہ کیے، اور چند لوگوں نے تو ایون سردار صاحب سے بھی رابطہ کیا کہ سردار صاحب ہم اس کھلواڑ کا ہم حصہ نہیں ہیں، نہ ہم اس شر اور فساد میں ان کا حصہ بنیں گے، آپ آئیں، آپ ہمارے مہمان ہیں۔ ریاض شاہ صاحب نے جو پروگرام کیا ہے اور ان کی ٹیم نے، جہاں پہ سردار صاحب کی جتنی پوری ٹیم ہے، پرویز شاہ صاحب ہیں، صابر شاہ صاحب ہیں، اور جتنے بھی ہمارے یہاں پہ اور ہماری پوری سردار صاحب کی پوری ٹیم ہے، یہ یہاں بیٹھ کے طیب نے سارے جتنے تار جتنے بھی تھے ہمارے، کس کس کا نام لوں، سب نے وہاں بیٹھ کے اس پروگرام کو پھر وہ کیا۔ حالانکہ آپ یقین کریں میرے اوپر انہوں نے اتنا پھر پریشر ڈالا کہ انتظامیہ نے مجھ پہ جتنا پریشر آیا تھا کہ آپ نے اس جلسے کی اجازت نہیں لی، آپ پہ پرچہ بھی ہو سکتا ہے، آپ اس کو بند کریں، آپ لوگ اسپیکر بند کریں، آپ یہ جلسہ نہیں کر سکتے۔ تو میں نے ان کو کہا تھا کہ جی آپ یہ مجھ سے آپ پولیٹیکل سوسائڈ میں کروانا چاہتے ہیں، یہ میں کبھی نہیں کروں گا۔ اگر آپ میرے اوپر پرچہ کرنا چاہتے ہیں آپ کر لیں، مجھے اریسٹ کرنا چاہتے ہیں اریسٹ کر لیں، لیکن جلسہ ہر حال میں ہوگا، اب تو ہر حال میں ہوگا۔ اور میں ایٹ دا سیم ٹائم میں پھر اپنے پورے کونچ ویلی کے لوگوں کا میں انتہائی مشکور ہوں کہ وہ پھر جس طرح جوک در جوک آئے، ہم نے جلسہ بھی کیا، ہم نے پھر اس کے بعد ان کو پورا اپنا ان کا شکریہ بھی ادا کیا، 26 کے حوالے سے 26 مئی کے جلسے کے حوالے سے بھی ان سے بات کی، وہ بھی ایونٹ ہو گیا۔ پھر اس کے بعد ہم نے باقاعدہ اور باضابطہ آفیشیلی اپنا وہاں پہ جا کے گریڈ اسٹیشن میں واپڈا کے حکام کے ساتھ وہ پھر ہم نے افتتاح بھی کر لیا۔ یہ ایپیسوڈ تو گزر گیا، اور میں اس میں یقین کریں میں ڈی سی اور ڈی پی اوز اور جتنے بھی افسران پھر میرے گھر پہ آ گئے تھے، میں نے ان سے بھی بات کی، حالانکہ ان پہ مجھے پتہ ہے کہ کہاں سے پریشر تھا۔ ایون چیف منسٹر کی طرف سے بہت پریشر تھا کہ سیال کوٹ میں اس دن پی ٹی آئی کا جلسہ نہیں ہونے دیا تھا، اور یہ بدلہ یہاں پہ کے پی میں یہ کروانا چاہتے تھے ہمارا۔ لیکن میں پورے اپنے علاقے کے میں لوگوں کا، عوام کا میں انتہائی مشکور ہوں کہ ہم ثابت قدم رہے، ہم جم کے بیٹھے رہے، لیکن وہ اس لیے بیٹھے رہے کہ میرے ساتھ میری عوام تھی، میرے ساتھ میرے جتنے بھی قائدین تھے، ہم ایک پیج پہ رہ کے ہم انشاءاللہ اس کو ہم نے کامیاب کرا کے اللہ نے ہماری عزت افزائی کی، اور اس میں خصوصاً بار بار میں آپ کے چھتر پریم والوں کا میں بہت زیادہ شکریہ ادا کرتا ہوں، نمبر 1۔ آخر میں یہ ضرور کہوں گا کہ میرے تمام جتنے بھی میرے چھتر پریم اور پونچھ ویلی اور سرن ویلی جہاں جہاں میری آواز پہنچ رہی ہے، پکھل ویلی اور پورے ڈسٹرکٹ میں، جہاں پورے ایون ہزارہ ڈویژن میں میری آپ سب سے درخواست ہے، میرے عوام جتنے بھی ہیں، یہ جو جلسہ 26 کا ہو رہا ہے، یہ صرف ایک سیاسی جلسہ نہیں ہو رہا ہے میرے بھائی، یہ ایک تاریخی ایک پیکج آ رہا ہے۔ آپ کے پورے ڈسٹرکٹ مانسہرہ کی تقدیر بدل جائے گی۔ آپ دیکھیں انشاءاللہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ چھتر پلین تک گیس کا جو پہلے نواز شریف صاحب نے جو اعلان کیا تھا، 3 دفعہ نواز شریف صاحب نے اپنی تقریر میں کہا تھا کہ یہ چھتر پلین تک گیس جائے گی، اس کے ڈائریکٹو ایشو ہوئے تھے، اور انشاءاللہ اس میں ہم لگے ہوئے ہیں کہ اس کو ہم دوبارہ اس پہ کام شروع کیے جائے، تو انشاءاللہ چھتر پلین تک گیس آئے گی۔ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ یہاں پہ ہم یونیورسٹی کیمپس لے آئیں چھتر پلین میں، ہم کوشش کر رہے ہیں کہ یہاں ہم کیڈٹ کالج لے آئیں، ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اپنا پورا انفراسٹرکچر جہاں سے پورا اس کا چھتر پلین اور پورے کونچ ویلی کا اپر اور لوئر کونچ ویلی کا ہم اس کو ٹھیک کر لیں۔ ہمارا خیال ہے کہ انشاءاللہ فائنینشیل پیکج بھی ان سے لیں گے، گیس سے کے بھی جو جتنے بھی پینڈنگ جو ہیں پروجیکٹس ہیں وہ لیں۔ ہمارے 6 سال انہوں نے ضائع کر دیے، 17 18 بھی، اور یہ جو 18 سے لے کے 22 تک، اگر یہ ہماری گورنمنٹ ہوتی تو ابھی تک یہ گیس یہاں پہنچ، لیکن جو ہوا اس پہ ہم بیس نہیں کرتے، وہ ہم اپنی تقریروں میں کہیں۔ اس وقت میرا تمام میرے بھائیوں کو، میرے پورے عوام سے یہ میسج ہے
کہ خدا را اس جلسے کو کامیاب کر کے اس کو اپنے ڈسٹرکٹ کی تاریخ بدلنے کے لیے یہ انشاءاللہ یہ پروگرام ہو رہا ہے، یہ جلسہ ہو رہا ہے، اس میں انشاءاللہ جو شرکت کرنے کی آپ لوگوں سے اپیل ہے۔ بہت شکریہ جی، اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔